قادری کر قادری رہ قادریوں میں اٹھا قادر عبدالقادر قدرت نما کے واسطے ایتس مجددس تی چھو فخر کی بگوسس قادری بانون بگوسس قادری روزن بگوسس قادری واتھون تاتی ایتس مجددس یہ کتا بڑ شان آہا بڑ من چم قادری تم چھو اولیان تھومت قدم کا گردن ان کے اوش زمان اشتی یہ انسی دامنس کرے تھا آہا وینی وینی محبت زان عقیدت و کریو اظہار شاہی جلان سے بارگاہ میں دبس شان چھادو یمیو شان بوڑ کا چھادو یمیو شان بوڑ کا فخر زونوں گاو سپاک ہو قدم فخر زونوں گاو سپاکن ہو قدم بڑ من چم قدری چو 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 خائی سب گاو چنے بولنے بار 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 آجا معین دینی چشتی اللہ اللہ ہند الولی بسمان ہندوستان روحانی بادشاہ ہم کیا ہون یہ لگا اسی باغن ہوتی اعلان کر میون قدم کائنات کے ولین کہ جے
کائنات کے ولی ہو چکا ہے سر بھی گردن یہ کس ہٹس ہوئے خدا ان بات نوی آواز کے من کانن مزبان ہے پور کائنات ہو چید کام ولی ہو کھائی سب سے ٹکرے کانن آواز امیل سر مبارک چکو ان کو یوڑ واپس دبن یا غوث یا عبدالخادر لا علا رقبتی میانی گردن پڑے ہوت نکے بل علا عینای و علا راسی شاہی جیلان چون قدیم وارخ نے صرف میانی گردن پڑے ہوت کے بلکہ میانی اچھن تھی میانی سہری وارخ اس پیٹی تو آہا آوانی بے سہری فخر زونو گوز پاکن انشاءاللہ لبس بڑھ میں نہ